बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, आज की इस वीडियो में हम हज़रत ज़ुल्किफ़्ल के बारे में जानेंगे कि क्या हज़रत ज़ुल्किफ़्ल नबी थे। कुरान पाक में आपका तज़किरा किन मुकाम पर हुआ है और हज़रत ज़ुल्किफ़्ल और शैतान का वाक़या भी बयान करेंगे। वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। प्यारे बहन भाइयों, हज़रत ज़ुल्किफ़्ल अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान पाक में दो मकाम पर हुआ है, एक सूरह अंबिया और दूसरा सूरह स्वाद में। सूरह अंबिया में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्माईल और इदरीस और ज़ुल्किफ़्ल को भी याद करो, ये सब सब्र करने वाले थे और हमने इनको अपनी रहमत में दाखिल किया, बिलाशुबा वो सब नेकोकार थे। इसी तरह सूरह स्वाद में भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के वाक़े के बाद इरशाद बारी ताला है, और इस्माईल और यसा और ज़ुल्किफ़्ल को याद करो, वो सब नेक लोगों में से थे। भाइयों, ज़ुल्किफ़्ल के मायने हैं ज़िम्मेदारी उठाने वाला। ज़ुल्किफ़्ल के मुतालिक जिस तरह कुरान मजीद में नाम के सिवा कुछ नहीं मिलता, इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी इनके मुताल्लिक़ कुछ मनक़ूल नहीं। लिहाजा कुरान और हदीस की रोशनी में इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहा जा सकता कि ज़ुल्किफ़्ल अल्लाह के बरगज़ीदा नबी और पैगंबर थे और किसी कौम की हिदायत के लिए मबूस हुए थे। कुरान मजीद में अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के साथ और तारीफ़ी कलमात के साथ आपका ज़िक्र करने से मालूम होता है कि ज़ुल्किफ़्ल नबी थे और यही मशहूर है। बाज़ उलमा का कहना है कि आप नबी नहीं थे बल्कि एक नेक आदमी और इंसाफ पसंद हाकिम थे। इब्ने जरीर रहमतुल्लाह ने मशहूर मुफस्सिर मुजाहिद रहमतुल्लाह के मुतालिक एक किस्सा नकल किया है। इसी तरह इमाम इब्ने अबी हातिम ने इसी किस्से के करीब करीब कुछ आसार अब्दुल्लाह बिन अब्बास और अबू मूसा अशरी से नकल फरमाए हैं कि ज़ुल्किफ़्ल नबी नहीं थे बल्कि वो एक नेक और सालेह आदमी थे। लेकिन एक तो ये रवायात सनद के एतबार से ज़ईफ़ हैं, दूसरा ये कि इब्ने अब्बास और अबू मूसा अशरी जैसे जलीलुल कद्र सहाबा और मुजाहिद रहमतुल्लाह जैसे अज़ीम हबीस से नामुमकिन है कि वो ज़ुल्किफ़्ल अलैहिस्सलाम के मुतालिक ही फरमाएं कि वो नबी नहीं बल्कि एक नेक मर्द थे। शाह अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह का मौक़िफ़ है कि अल्लाह के ज़ुल्किफ़्ल अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे और उन्होंने अल्लाह की खातिर किसी आदमी की ज़मानत दी थी, जिसकी वजह से इनको कई बरस कैद की तकालीफ बर्दाश्त करना पड़ी। जन्नाता शाह साहिब अपनी तफसीरुल कुरान में लिखते हैं कि ज़ुल्किफ़्ल अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। एक शख्स के ज़ामिन होकर कई बरस कैद रहे और अल्लाह की खातिर ये मुशक्क़त सही। मौजूदा दौर के एक मुफस्सिर का ये ख़याल है कि ज़ुल्किफ़्ल गौतम बुद्ध का लक़ब है, क्योंकि उसके दारुल सल्तनत का नाम किबल था, जिसके मौर्रख़ किफ़ल है और अरबी में दो साहिब और माल के लिए आता है और साहिब माल के लिए ज़ुमाल। इसीलिए यहाँ भी किबल के मालिक और बादशाह को ज़ुल्किफ़्ल कहा गया है। इस मुफस्सिर ने यह भी दावा किया है कि गौतम बुद्ध की असल तालीम तौहीद और हकीकी इस्लाम ही की तालीम थी, मगर इसकी मौजूदा सूरत दूसरे मज़ाहिब की तरह तब्दील हो चुकी है। लेकिन ये अक़वाल तारीख़ी हैसियत से कोई वक़्त नहीं रखते। हमारे लिए दुनिया के मुख्तलिफ़ गोशों में
اللہ کے فرستادہ نبیوں پر ایمان لانے کے لیے قرآن کی وہ 3 دفعات ہی کافی ہیں جو دین اسلام کا امتیازی وصف ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اور کوئی امت ایسی نہیں جس میں کوئی ڈر سنانے والا نہ گزرا ہو۔ سورۃ المومن میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، بعض انبیاء کے واقعات ہم آپ کو بیان کر چکے ہیں اور ان میں سے بعض کے قصے کو ہم نے آپ کو بیان ہی نہیں کیا۔ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ سے روایت ہے کہ انہوں نے بیان کیا ہے کہ جب حضرت یسع علیہ السلام بوڑھے ہو گئے تو آپ نے فرمایا، کتنا اچھا ہو کہ میں اپنا ایک نائب مقرر کر دوں جو میری زندگی میں ان پر حکومت کرے تاکہ میں دیکھ لوں کہ وہ کیسے کام کرتا ہے۔ اگر مناسب معلوم ہو تو اسے اپنی وفات کے بعد کے لیے اپنا نائب مقرر کر دوں۔ آپ نے لوگوں کو جمع کر کے فرمایا، جو شخص میری طرف سے عائد کردہ 3 ذمہ داریاں قبول کرے گا میں اسے اپنا خلیفہ مقرر کر دوں گا۔ وہ کام یہ ہیں کہ دن کو روزہ رکھے، رات کو قیام کرے اور غصہ نہ کرے۔ ایک آدمی جو دیکھنے میں بالکل معمولی سا لگتا تھا اٹھا اور بولا، میں ذمہ داریاں قبول کرتا ہوں۔ فرمایا گیا تو دن کو روزہ رکھا کرے گا، رات کو قیام کیا کرے گا اور غصے میں نہیں آئے گا۔ اس نے کہا، جی ہاں۔ اس دن آپ نے اسے واپس کر دیا اور اپنا خلیفہ نامزد نہیں کیا۔ دوسرے دن آپ نے پھر یہی اعلان فرمایا، سب لوگ خاموش رہے۔ اسی آدمی نے اٹھ کر کہا، میں۔ آپ نے اسے اپنا خلیفہ مقرر کر دیا۔ ابلیس شیطانوں سے کہتا تھا، اس شخص کو قابو کرو، لیکن سب شیطان اسے گمراہ کرنے میں اور اس سے وعدے کے برعکس کوئی کام کرانے میں ناکام ہو گئے۔ ابلیس نے کہا، مجھے یعنی ذوالکفل سے نپٹنے دو۔ ایک انتہائی بڑا فقیر بن کر آپ کے پاس اس وقت آیا جب آپ دوپہر کے وقت آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے تھے۔ آپ دن رات میں صرف ایک بار اس وقت سویا کرتے تھے۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، آپ نے فرمایا، کون ہے؟ اس نے کہا، ایک مظلوم ضعیف بوڑھا ہوں۔ آپ نے اٹھ کر دروازہ کھول دیا اور وہ اپنی کہانی سنانے لگا۔ شیطان نے کہا، میرا اپنی قوم کے لوگوں سے جھگڑا چل رہا ہے، انہوں نے مجھ پر ظلم کیا اور یہ کیا اور وہ کیا۔ وہ بات کو طول دیتا چلا گیا حتیٰ کہ قیلولے کا وقت گزر گیا اور عدالت میں جانے کا وقت ہو گیا۔ آپ نے بوڑھے سے فرمایا، جب میں عدالت میں بیٹھوں گا تو تجھے تیرا حق دلوا دوں گا۔ آپ عدالت میں آ کر اپنے مقام پر بیٹھ گئے۔ آپ نے ادھر ادھر دیکھا مگر بوڑھا کہیں نظر نہ آیا۔ اگلے دن بھی آپ لوگوں کے مقدمات سنتے اور فیصلہ کرتے رہے اور اس بوڑھے کا انتظار کرتے رہے، لیکن وہ نظر نہ آیا۔ جب آپ واپس آ کر بستر پر قیلولے کے لیے لیٹے تو وہ آ کر دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ آپ نے فرمایا، کون ہے؟ اس نے کہا، وہی مظلوم ضعیف بوڑھا ہوں۔ آپ نے دروازہ کھولا اور کہا، میں نے تجھے کہا نہیں تھا کہ جب میں عدالت میں بیٹھوں گا تو میرے پاس آنا؟ اس نے کہا، وہ بڑے خبیث لوگ ہیں، انہیں جب یہ پتہ چلا کہ آپ عدالت میں تشریف لے گئے ہیں تو مجھے کہنے لگے، ہم تجھے تیرا حق دے دیں گے۔ جب آپ نے عدالت برخاست کی تو وہ مکر گئے۔ آپ نے فرمایا، اب چلا جا، جب میں عدالت میں جاؤں گا تب آ جانا۔ اسی طرح آپ اس دن بھی قیلولہ نہ کر سکے۔ آپ عدالت میں گئے اور اس کا انتظار کرتے رہے لیکن وہ نظر نہ آیا۔ آپ کے لیے نیند پر قابو پانا مشکل ہو گیا تو اپنے گھر والوں سے کہا، مجھے سخت نیند آ رہی ہے، تم کسی کو دروازے کے قریب نہ آنے دینا، میں ذرا سو لوں۔ اس وقت شیطان بوڑھے کی شکل میں پھر آیا۔ دروازے پر موجود آدمی نے کہا، پیچھے رہو۔ شیطان نے کہا، میں کل بھی ان کی خدمت میں حاضر ہوا تھا اور اپنا مسئلہ پیش کیا تھا۔ دربان نے کہا، ہرگز نہیں، قسم ہے اللہ کی، آپ کا حکم ہے کہ ہم کسی کو قریب نہ آنے دیں۔ جب اس نے دیکھا کہ اس طرح آپ تک پہنچنا مشکل ہے تو ادھر ادھر دیکھا۔ اسے کمرے میں ایک روشن دان نظر آیا۔ وہ اوپر چڑھ کر اس میں سے کمرے میں داخل ہو گیا اور اندر سے دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ آپ کی آنکھ کھل گئی تو دربان کو آواز دی، اے فلاں،
کیا میں نے تجھے حکم نہیں دیا تھا کہ اسے کچھ عرصے کے لیے روک لینا؟ اس نے کہا یہ شخص میری طرف سے نہیں آیا، آپ ہی دیکھیں کہ کدھر سے آیا ہے۔ آپ نے اٹھ کر دروازہ دیکھا تو وہ اندر کی طرف سے اسی طرح بند تھا جس طرح آپ نے بند کیا تھا۔ اس کے باوجود بوڑھا کمرے میں موجود تھا۔ تب ذوالکفل نے پہچان لیا اور فرمایا، کیا تو اللہ کا دشمن شیطان ہے؟ اس نے کہا ہاں، آپ نے میری ہر کوشش ناکام بنا دی تھی، اس لیے میں نے آپ کو غصے میں لانے کے لیے یہ سب کچھ کیا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا نام ذوالکفل رکھا، کیونکہ آپ نے ایک ذمہ داری اٹھائی اور اسے نبھا کر دکھایا۔ ذوالکفل نے یسع سے وعدہ کیا کہ اس کی وفات کے بعد وہ یہ سلسلہ جاری رکھیں گے، چنانچہ آپ روزانہ 100 نمازیں پڑھا کرتے تھے، اس لیے بھی آپ کا نام ذوالکفل یعنی ذمہ داری اٹھانے اور نبھانے والا مشہور ہو گیا۔